شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللہ تعالی ہم سب کو جو کچھ سنتے ہیں عمل کرنے کی توفیق دے یہ ذکر خیر جس کا ہم سن رہے ہیں وہ خاتم المرسلین ہیں شافع محشر ہیں ساقی کوثر ہیں جن کا نام سن کر بھی ہم درود پڑھتے ہیں جن کا ذکر سننا جن کے بارے میں جاننا ہم سب پر فرض ہے اللہ کے نبی جنہوں نے ہمارے لیے کتنی قربانیاں دیں اپنے دان شہید کروائے ہاں ایک ہی مرتبہ بیٹیوں کو طلاق ہو گئی ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ خون سے شرابور ہو گیا تو کیا ان کے بارے میں آپ جانیں گے نہیں ضرور جانیں گے اللہ یہ جتنے لوگ جمع ہیں سب کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کبریٰ نصیب فرما آمین گزشتہ درسوں میں بہت ساری باتیں ہمارے ساتھ تھیں ہمیشہ اس بات کو اچھی طرح سمجھیں کہ اللہ ہم سب کا رب ہے تو رب نے جب دنیا میں پیدا کیا ہے تو ہماری روزی روٹی کا سامان بھی کر دیا ہے ہم کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا دنیا کی زندگی میں ہم نے تمہاری روزی روٹی تقسیم کر دی تو یہ غذا وہ ہے جو ہم کھاتے ہیں ہمارا جسم موٹا ہوتا ہے چھوٹا بچہ بڑا ہٹا کٹا ہو جاتا ہے یہ دنیا کی غذا ہے جو ہمارا بدن کھاتا ہے یہ غذا وہ ہے جو روح کی غذا ہے روح کی غذا اللہ کا کلام ہے جو وحی الہی سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے رسولوں کو بھیجتے ہیں وہ تعلیمات سکھاتے ہیں کبھی قرآن دیا کبھی انجیل دیا کبھی تورات دیا کبھی صحف ابراہیم و موسیٰ وہ روح کی غذا ہے ایک جسم کی غذا جس سے جسم موٹا ہوتا ہے مرنے کے بعد قبر کی کیڑے اسے کھا لیتے ہیں پھر اللہ تبارک و تعالی نیک آدمی ہے تو قبر میں جنت کا بچھونا اس کے لیے بچ جاتا ہے اور پھر اللہ تعالی جنت کی کھڑکی قبر میں اس کے لیے کھول دیتے ہیں لیکن روح کی غذا یہ بہت ضروری روح کی غذا وہ وحی الہی سے ملتی ہے اسی کا ذکر ہمارے ساتھ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 سال تک کی زندگی ہم نے سن لیا 40 سال کی زندگی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیا کرتے رہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بکریاں بھی چرائیں شادی بھی ہو گئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کے اخلاق شریفانہ ہم نے سنا کہ 40 سال تک آپ کا کیریکٹر کیسا تھا آپ امین تھے تو میں سارے نوجوانوں سے کہوں گا کہ آپ بھی اپنا نام اور مقام بنائیے معاشرے میں لوگ کہیں کہ آپ امانت دار ہیں کبھی بھی آپ کے رشتہ آئے تو لوگ آنکھ بند کر کہہ رہے وہ بچہ وہ ہمیں جانتے ہیں شریف بچہ با اخلاق بچہ کنفیوز نہیں ہونا ایسا کیریکٹر آپ بنائیں تو ادھر ادھر انکوائری کرنے کی ضرورت نہیں پڑنا ادھر گئے ادھر گئے اس سے پوچھے اس سے پوچھے ارے آپ کا نام بولتے ہی بولا ارے وہ بچہ اس کے بارے میں انکوائری کرنے کی ضرورت نہیں اتنا شریف بچہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لوگوں نے کہا کہ وہ تو امین ہے آج ہمارے بچے بولتے ہیں ہماری شادیاں نہیں ہوتے ارے کئی کو نہیں ہوتے آپ شریف بنے با اخلاق بنے رشتے آپ کے دریچے پہ آئیں گے ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کئی رشتے انکار کر دیے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اخلاق کو دیکھا تو موقع تلاشنے پڑتے ہیں موقع خود سے نہیں آتے ہیں آپ نہیں چلیں گے تو موقع تلاشنے پڑتے ہیں موقع خود سے نہیں آتے ہیں تو اس کا آدمی کو خاص خیال رکھنا چاہیے ٹھیک ہے تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 40 سال کی ہوئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس معاشرے میں رہتے تھے اس معاشرے کے اخلاق آپ سے میچ نہیں ہوتے تھے وہاں لوگ شراب پیتے تھے زنا ہوتا تھا اور گانے بجانے فحش شرک ہوتا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوچتے رہتے کہ یہ کیسی مخلوق ہے یہ کیسی زمین ہے
یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حالت میں تنہائی محبوب آ گئی. تنہائی کا مطلب الگ تھلگ رہنا، لوگوں سے کم ملنا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جسم میں آ گیا، طبیعت میں آ گئی. جب دیکھا کہ لوگ عجیب ہیں، ہاں عجیب طرح کی برائیاں ہو رہی ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے؟ ستو، ستو تو آپ جانتے ہیں، ہاں جو شادیاں ہوتی ہیں تو یہ ایک دو مہینے تک بھی وہ مالیدہ پاکٹ میں رکھ لے، کو بچا کو لاتے نہیں گھر میں، کیا کہ تبرک لائے سرکل آتے ہیں گھر میں رکھ، تو اسی کا نام ایک ستو ہے، آپ جیسے کہہ لیجیے وہ ایک ستو کی طرح. ستو اور پانی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لیتے اور لے کر غار حرا کی طرف چلے جاتے. غار حرا جبل النور، نور کے پہاڑ پر، کعبۃ اللہ سے 4 کلومیٹر اور زمین سے 638 میٹر ہائٹ ہیں. آپ لوگوں میں نے دیکھا ہوگا، میں بھی دیکھا ہوں، گیا ہوں غار حرا میں. تو اتنے اوپر جا کر اللہ کے، اگر آپ دیکھیں گے تو 0.5 کلومیٹر سے اوپر ہے زمین سے غار حرا پہاڑ پر، 638 میٹر، تو 0.5 کلومیٹر سے تھوڑا بڑھ کر ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں جا کر بیٹھ جاتے، اکیلے بیٹھ جاتے، ساتھ کیا ہے؟ ستو ہے، پانی ہے، لے کر بیٹھ جاتے. اور ساتھ ساتھ میں کبھی ام المؤمنین ختیجہ بھی چلے جاتے، ختیجہ جاتی اور دور بیٹھی رہتی، کہیں بیٹھی رہتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبادت میں لگے رہتے ہیں. اسی کو دلیل لیا صوفیہ نے، صوفیہ نے کیا لیا؟ ایسا چلا کرنا، اکیلے بیٹھ جانا. تو اکیلے بیٹھنے کا مطلب یہ نہیں تھا کہ بیوی بچوں کو چھوڑ کے جا کے بیٹھو، وہاں ختیجہ بھی ہوتی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ختیجہ بھی ہوتی تھی. اور یہ اس وقت کی بات ہے جب نبوت نہیں ملی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی نہیں بنائے گئے تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان بھر اس غار میں قیام فرماتے، جب رمضان کا مہینہ آتا تو وہیں قیام فرماتے اور اسی غار میں رہتے. آپ نے دیکھا ہوگا غار حرا، جو لوگ گئے ہیں آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ کو معلوم بھی نہیں ہوگا کہ اس کے پیچھے غار ہے، 2-3 پتھر ہیں، ادھر باریک راستہ ہے، بالکل جانے سے لگتا ہے کہ پیچھے غار ہے. اور کسی نے اردو میں لکھ دیا ہے چاکپی سے واضح الفاظ میں غار حرا، تو کسی نے لکھا ہے، وہ اب تک بھی موجود ہے، آپ نے کبھی دیکھا ہے، ضروری نہیں ہے، جو بھی عمرے کے لیے جائے، مکے کے لیے جائے، وہاں جا کر دیکھیں گے، یہ کیا بھی ضروری نہیں ہے، نہ تو یہ حج اور عمرے کا رکن ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیوں وہاں جا کر بیٹھتے تھے؟ اس لیے بیٹھتے تھے کہ مکے کے لوگوں کے عادات سے آپ متفق نہیں تھے، تنہائی پسند ہو گئے تھے، وہاں جا کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے تھے. معلوم یہ ہوتا ہے کہ ایک بڑی ذمہ داری اللہ کی طرف سے آپ کو ملنے والی تھی، اس ذمہ داری کے لیے اللہ تعالیٰ آپ کو تیار کر رہے تھے، آپ کو تیار کر رہے تھے، آپ تنہائی پسند ہو گئے تھے، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول تھے. تو یہ حالت تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر جب 40 برس کی ہوگی. 40 برس یہ سن رشد ہے، یعنی آدمی 40 برس کی عمر میں سن کمال ہے. اور کہا جاتا ہے کہ یہی پیغمبروں کی بعثت کی عمر ہے، جتنے پیغمبر کو پروفیٹ ہوڈ ملیا، یعنی نبی بنایا گیا 40 ایئرس میں. 40 ایئرس میں کیا ہوتا ہے؟ آدمی پختہ ہو جاتا ہے، اس سے پہلے تھوڑا ادھر ادھر کرتے رہتا ہے. 40 سال کا ہو گیا تو ایک دم سیٹل ہو جاتا، یعنی ذرا عقل والا ہو جاتا. 40 سال سے پہلے تک ذرا ادھر ادھر ہاتھ پیر مارتے رہتا، ابھی کیا تبھی کریں گے، ادھر کریں گے، ادھر کریں گے. 40 سال ہو گئے تو اللہ، دیکھ یہ کہتے ہیں جب 40 سال کے ہو گئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب آنا شروع ہوئے. یہ وحی کی ابتدا تھی. رات میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو خواب دیکھتے، صبح میں ویسے ہی پیش آتا، جیسے ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا. اسی لیے کہتے ہیں کہ خواب نبوت کا 46واں حصہ ہے، یعنی مطلب وہ تو نہیں، یہاں بتایا گیا کہ رات میں خواب دیکھتے، انبیاء کے خواب سچے ہوتے ہیں، رات میں جو خواب دیکھتے صبح میں ویسی ہی چیزیں پیش آتی. تو کہتے ہیں کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار میں تھے تو جبریل امین تشریف لائے. جبریل کو کبھی دیکھا نہیں تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. وہ کون سی تاریخ تھی؟ تو شیخ صفی الرحمن مبارک پوری رحمہ اللہ نے کہا
کہ رمضان المبارک کی 21ویں تاریخ تھی 21 رمضان شیخ صفی الرحمن مبارک پوری رحمہ اللہ نے یہ ڈیٹ لکھی ہے. تو ایسا انہوں نے کیوں لکھا اس کا ریزن بھی انہوں نے بتایا. اس روز اگست کی 10 تاریخ تھی, اگست کی کیا ڈیٹ تھا وہ بھی انہوں نے لکھا کہ 10 اگست, اور انہوں نے صاف لکھا کہ 610 عیسوی, اب 2024 ہے تو 610, تو اس وقت وہ سال تھا. آپ مینس کر لیں آپ کی سمجھ میں آ جائے گا. تو چاند کے حساب سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 40 سال 6 مہینے 12 دن, 40 سال 6 مہینے 12 دن چاند کے حساب سے فرق ہوتا ہے. چاند کے حساب سے 29 اور 30 ہوتے ہیں, اور یہ 31 بھی کبھی آ جاتے ہیں سورج کے حساب سے, اور شمسی حساب سے سورج کے حساب سے 39 years 3 months 22 days, یہ سورج کے حساب سے فرق ہوتے ہیں, ایک دو دن کا فرق ہوتا ہے. تو لمبی بحث انہوں نے کی ہے اور بتایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل امین جو آئے وہ رمضان کا مہینہ تھا, اور اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن مجید میں کہہ دیا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, یہ قرآن رمضان کے مہینے میں نازل ہوا. اس لیے کہ بہت سارے علماء بھی ہیں انہوں نے کہا کہ وہ ربیع الاول کا مہینہ تھا جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی. تو انہوں نے آیات کی روشنی میں کہا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر میں اتارا. لیلۃ القدر کون سے مہینے میں ہے؟ رمضان کے مہینے میں. تو شیخ نے کہا کہ رمضان کے مہینے ہی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن اترا ہے, بات پکی ہے. ڈیٹ کیا بولے ہیں؟ 21 رمضان 10 اگست, جیسے انہوں نے بتایا. اب اگر اتنے پیچھے جا کے دیکھیں تو اس وقت رمضان 21 کیا ڈیٹ تھا, انگلش ڈیٹ کیا تھا, تو یہ ساری چیزیں یہ کر کے انہوں نے یہ بتایا ہے. تو اس کے بعد وہ لکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں تھے, تو فرشتہ آیا, فرشتے نے کہا اقرا, ہم لوگ کئی بار پڑھتے ہیں پڑھیے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما انا بقاری, میں پڑھنا نہیں جانتا, مجھے پڑھنا نہیں آتا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بڑا نہیں تھا, اور قرآن نے بھی کہا والذی بعث فی الامیین رسولا منہم, اللہ تعالیٰ نے رسول کو بھیجا امیین میں, انہی میں سے جو قرآن کی آیتیں پڑھ کر سناتا ہے. تو ایک بار دو بار جب انہوں نے کہا کہ میں پڑھنا نہیں جانتا, فرشتے نے ان کو دبوچا, سینے سے زور سے لگایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اس زور سے دبایا کہ میری قوت کو نچوڑ دیا. یعنی فرشتہ اللہ کی مخلوق, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسان, زور سے دبایا, اور پھر تیسری مرتبہ جب چھوڑا تو تیسری مرتبہ جا کر پھر چھوڑ کر کہا اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم, یہ قرآن مجید کی آیتیں ہیں جو نازل ہوئی. پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا انسان کو لوتھڑے سے, پیدا کیا, پڑھو اور تمہارا رب نہایت کریم ہے. اب یہ آیات نازل ہوئی, یہ پہلی ملاقات تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جبریل امین سے. کسی بات کا پتہ نہیں تھا, غار حرا کا ماحول تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دل دھک دھک کرنے لگا, ڈر دم خوف کا ماحول تھا, دہشت کا ماحول تھا. آپ بھی سوچ سکتے ہیں کہ غار میں ہوں اور کوئی آس پاس نہ ہو, ایک نورانی مخلوق سے اگر سامنا ہو جائے اور وہ دبوچے الگ سینے سے ڈال کر دبائے تو آدمی کی کیا حالت ہوگی. یہ ایک طبعی چیز ہے, خوف ایک طبعی چیز ہے. جیسے موسیٰ علیہ السلام کو بھی جب جادوگروں نے اژدہے ڈالے, لاٹھیاں ڈالی, رسیاں ڈالی, وہ سانپ بن گئے, تو موسیٰ علیہ السلام کو بھی کیا ہوا, تھوڑا ڈر ہوا. اللہ تعالیٰ نے کہا یا موسیٰ لا تخف, اے موسیٰ آپ ڈریے نہیں, آپ کے ہاتھ میں جو لکڑی ہے وہ آپ ڈالی. تو ڈر یہ الگ چیز ہے, نبوت الگ چیز ہے. نبی کیسا ڈرے, ارے انسان ہے, ڈر سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے, لیکن نبوت الگ چیز ہے. تو کہتے ہیں تو آدمی کے پاس کبھی بھی جب بھی کوئی مصیبت آتی ہے اچھا آدمی کہاں جاتا ہے, کہاں جاتا ہے, کہاں جاتا ہے,
अच्छा आदमी कहाँ जाता है? घर वाली के पास जाता। क्या भी बीमारी आओ, सर में दर्द आओ, पेट में दर्द आओ, क्या भी, कहाँ जाता? सबसे पहले अपने जौजे मोहतरमा के पास जाता, बेगम साहब के पास जाके बोलता मुझे ये परेशानी। ये अल्लाह के नबी की सुन्नत है। छोड़े लोग घर वालों को बहुत हकीर समझते हैं, क्या उसे बोलते सो? अरे वो आपके लिए एक असास है, बुनियाद है, वो आपको दिलासा देती है, आपका सहारा बनती है। आप उसे उसकी मुश्किल में साथ देंगे तो वो आपका साथ देगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत है, खतीजा बिनते खुवैलद के पास जाते हैं, कहते हैं कि मेरा जिस्म कांप रहा है, दस्सिरूनी दस्सिरूनी, मुझे कपड़ा उड़ा दो, मुझे कपड़ा उड़ा दो। तो खतीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने पहले आराम करने दिया। वो बहुत तजुर्बेकार खातून थी, हाँ बहुत तजुर्बा रखती थी, देखा कि हालत अच्छी नहीं है, थोड़ा संभलने दिया, थोड़ा संभलने दिया और चादर उड़ा दिया। बस थोड़ी देर के बाद खौफ दिल से दूर हुआ। आदमी जब अपने घर पहुंच जाता है तो उसके लिए अमन की जगह है। तो इसीलिए उलमा कहते हैं कि जब मालूम है औरत को कि शोहर के आने का टाइम है तो घर में ज़रा गड़बड़ ना हो, कोई बच्चा रो रहा है, उधर से लड़ाई हो रहे हैं, तो आने वाला परेशान होता है। अरे पहले से मैं बाहर से थका हुआ आया हूँ, घर में आकर भी सुकून नहीं हो तो सुकून कहाँ मिलेगा? तो इसीलिए घर में क्या हो, सुकून का माहौल हो। तो इसमें पता चलता है कि उम्मुल मोमिनीन खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने कितना अच्छा ये किया कि थोड़ी देर उनको सुकून लेने दिया और दिल से खौफ जाता रहा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी बात बतलाई। ऐसा हुआ, ये कोई आया था, जानते नहीं थे कि वो जिब्रील हैं, ये भी जानते नहीं थे कि वो फरिश्ता है। किसी कोई आया था, उसने मुझे पढ़ने को कहा, सारी बात बताई। तो उम्मुल मोमिनीन खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि आप डरे नहीं, आप मत डरें। ये पहली बात थी, पहली तसल्ली थी जो उम्मुल मोमिनीन खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अल्लाह के नबी को दिया सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। कहा कि आप डरे नहीं, अल्लाह आपको रुस्वा नहीं करेगा, अल्लाह आपको रुस्वा नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? थोड़ी आदतें और खसलतें उन्होंने बताई। आप सिले रहमी करते हैं, सिले रहमी का मतलब है रिश्तेदारों से अच्छा करना, किनशिप, हाँ आप रिश्तेदारों से क्या करते हैं, अच्छा सलूक करते हैं। ये सबसे बड़ी चीज़ है। हम लोग जितने बैठे हैं सबकी एक एक कहानी, उन्होंने हमारे घर को आते नहीं, हमें उनके घर को जाते नहीं, हमारे मामू हमारे से बात करते नहीं, हमें उनसे बात करते नहीं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, ये ऐसी बड़ी गलती है जिसकी वजह से घर की खैर और बरकत चले जाती है। आपने देखा होगा जिन घरों में लोग रिश्तेदारी का पास और लिहाज करते हैं, कितनी बरकतें अल्लाह ताला उन घरों में देते हैं, क्या क्या खैर और रहमत की बारिश उन घरों में होती है। अगर कोई आता नहीं है तो आप जाइए, उसे अपने रिश्ते मिलाने की कोशिश कीजिए। उम्मुल मोमिनीन खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि आप सिले रहमी करते हैं। नबूवत के मिलने से पहले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक हैं, सिले रहमी बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत बड़ी चीज़ है। और साथ साथ वो कहते हैं कि आप अनजानों का बोझ उठाते हैं, कौन मालूम नहीं, अपनों से सब अच्छे करते हैं, बाहर वाला कोई आ गया कौन है नहीं मालूम, लेकिन उसका साथ देते हैं। और साथ साथ कहा कि आप ये भी करते हैं कि खाली हाथ लोगों का बंदोबस्त करते हैं। कभी ऐसा हो जाता है आपके जाने पहचाने लोगों में कोई काम आ पड़ता है, जेब में एक रुपया नहीं है, क्या करें, परेशान है, वैसे आदमी के लिए आप कोई बंदोबस्त कर दें। बच्चा हॉस्पिटल में है, बिल अदा करने के लिए पैसे नहीं है, कितने लोगों की दर्द भरी कहानियां हैं हम सुनते हैं। तो ऐसे लोगों का आप साथ देते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा कि आप ऐसे लोगों का बंदोबस्त करते हैं। और एक बात बताया कि मेहमान की मेज़बानी करते हैं, ये भी बड़ी बरकत की बात है, बड़ी बरकत की बात है। आप अगर खिला सकते हैं घर में, आपके घर में उतनी जगह है और आपकी खातून खाना भी इतनी मेहमान नवाज है, कभी ऐसा होता है कि आदमी मेहमान नवाज होता है, कभी खातून खाना मेहमान नवाज नहीं होती, तो आदमी परेशान हो जाता है। तो कहा कि अच्छी बात है। उम्मुल मोमिनीन खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तारीफ करते हैं और साथ साथ कहा हक के मसाइब पर आप मदद करते हैं, जब भी हक का मामला आया आप साथ देते हैं।
یہ اچھے کوالٹی تھے، اچھی باتیں تھیں۔ ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے شوہر کی تعریف کر رہی ہیں، آپ کے اندر یہ باتیں ہیں تو اہلن، بڑی خوشی کی بات ہے، اگر نہیں ہے تو پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ اور ساتھ ساتھ ام المؤمنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بھی کہا کہ دیکھو، خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دیکھو ایسا کرو، اب آپ آرام کریں، صبح میں ورقہ بن نوفل کے پاس لے جاتی ہوں۔ ورقہ بن نوفل ان کے چچیرے بھائی تھے جو عیسائی ہو گئے تھے، وہ زمانے میں عبرانی زبان جانتے تھے، وہاں لے گئے اور وہاں لے جا کر ساری باتیں کہا کہ آپ ان کو سنائیے، وہ بولیں گے۔ تو وہ انجیل بھی لکھتے تھے، لیکن ایسا تھا کہ بہت بوڑھے ہو گئے، نابینا ہو گئے تھے۔ ساری بات انہوں نے کہا کہ بتاؤ بھتیجے، تم نے کیا دیکھا، تم نے کیا دیکھا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری روداد بتائی۔ تو ورقہ بن نوفل نے کہا کہ کاش اس وقت میں زندہ ہوتا اور نوجوان ہوتا جب تمہاری قوم تم کو مکے سے نکال دے گی۔ اللہ کے نبی کو بڑا تعجب ہوا، بولا کہ یہ قوم جو مجھے امین کہتی ہے مجھے مکے سے نکال دے گی۔ بولا کہ تم جو دعوت لائے ہو، جو بات لائے ہو، جب کبھی کسی نے یہ لایا تو اس کو نکالا گیا، اس کو نکالا گیا۔ تو ہمیشہ لوگ مصلح، اصلاح کرنے والے کی دشمن ہو جاتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس تجربہ بھی ہے، جو آدمی کسی بات کی اصلاح کرنا چاہتا ہے لوگ اس کے دشمن ہو جاتے ہیں۔ تو ورقہ بن نوفل نے یہی بات کہی اور کہا کہ اگر میں تمہارا زمانہ پا لیا تو میں تمہاری مدد کروں گا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں ایک بات میں سارے نوجوانوں کو، سننے والوں کو بتا دینا چاہتا ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وحی کی آمد کا تذکرہ کرتے ہوئے، وحی جیسے آئی اس کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا، اللہ کی مخلوق میں دو لوگوں سے مجھے بڑی نفرت تھی، ایک شاعر سے اور دوسرا پاگل سے، دیوانہ، دیوانے باتیں کرتا ہے۔ اور اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں مانگی، اللہم انی اعوذ بکا من البرص والجذام والجنون ومن سیء الاسقام، اللہ کے نبی نے دعا مانگی، آپ دعا مانگے۔ تو شاعر پتہ نہیں کہاں کھوتا رہتا، کہاں کھو جاتا ہے، کبھی کسی عورت کے بارے میں شاعری کرتا ہے، لیکن اسلامی شاعر ہو، جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حسان بن ثابت شاعر تھے اور ان کے لیے ممبر لگایا جاتا تھا، وہ شاعری کرتے تھے اسلامی اور جوش دلاتے تھے مسلمانوں کو۔ جیسے عورتوں میں بھی بہت ساری عورتیں خنسا تھی جو رضی اللہ عنہا جو شعر کہتی تھی۔ تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی آئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا کہ کیا باتیں میرے پاس آ رہی ہیں، اللہ کے نبی کو نہیں معلوم کہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کا کلام ہے، جب تک ورقہ بن نوفل نے نہیں کہا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی آنا شروع ہوا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بارے میں کہتے ہیں، تو میں نے ارادہ کیا، میں نے ارادہ کیا کہ جب دیکھا کہ میرے پاس یہ باتیں آ رہی ہیں تو لوگ مجھے کہیں پاگل نہ کہہ دیں، لوگ مجھے دیوانہ نہ کہہ دیں، یہ کیسی بات ہو جائے گی، اس لیے میں یہ کرتا ہوں کہ میں اپنا خاتمہ کر لوں گا۔ میں کیا کروں گا، کسی پہاڑ پر سے جا کر گر جاؤں گا۔ اس کا جواب انشاءاللہ کل ہم دیں گے۔ تو کسی نے پوچھا کہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خودکشی کا ارادہ کیا، یعنی اپنے آپ کو ختم کر لینے کا ارادہ کیا؟ اب اگر کوئی یہ سنے گا تو یہ بولے گا، تو یہاں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، انشاءاللہ اس کا جواب ہم کل آپ کو دیں گے۔ تو کہتے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں پہاڑ کی چوٹی پر جا رہا ہوں، وہاں سے اپنے آپ کو نیچے لڑکا دوں گا اور اپنا خاتمہ کر دوں گا اور ہمیشہ کے لیے راحت پا جاؤں گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے معلوم نہیں ہو پا رہا ہے کہ کیا چیزیں ہو رہی ہیں۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ یہی سوچ کر میں نکلا، اپنے گھر سے نکلا، جب بیچ پہاڑ پر پہنچا تو آسمان سے ایک آواز سنائی دی۔ کیا آواز تھی؟ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم اللہ کے رسول ہو، میں جبریل ہوں۔ بات صاف ہو گئی، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہو گیا کہ وہ کیا ہے، اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ
آلہ وسلم. اور آواز میں اس نے کہہ دیا کہ جی فرشتے نے کہہ دیا کہ میں جبریل ہوں, میں جبریل ہوں. تو کہتے ہیں کہ میں نے آسمان کی طرف سر اٹھا کر دیکھا, دیکھا تو جبریل جس نے کہا کہ میں جبریل ہوں, یہ ایک آدمی کی شکل میں اوپر پاؤں ہیں اور میں نے دیکھا کہ شکل ہے, ہاں جسم ہے, اور کہہ رہے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم اللہ کے رسول ہو اور میں جبریل ہوں. آپ فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم میں وہیں کھڑے ہو کر جبریل امین کو دیکھنے لگا, اور ایسی حالت تھی کہ نہ میں آگے جا رہا تھا نہ پیچھے جا رہا تھا, تو اور میری حالت ایسی تھی جدھر بھی دیکھتا جبریل امین نظر آتے, اور جبریل امین 600 پر ان کے تھے, 600 ونگ پر تھے جیسے قرآن نے کہا, اور فرشتوں کے سردار ہیں. تو اب ادھر گھر والے پریشان, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں؟ ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے آدمی کو بھیجا کہ دیکھو تلاشو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں. تو وہ واپس آ گیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکل کر گھر پہنچے تو کہتے ہیں ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا ابو القاسم آپ کہاں چلے گئے تھے؟ بیوی ام المؤمنین پوچھ رہی ہیں ابو القاسم آپ کہاں چلے گئے تھے؟ میں نے آپ کے تلاش میں آدمی بھیجے, وہ مکہ تک جا کر واپس آ گئے. تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ دیکھا پھر بیان کیا, اور دوبارہ ورقہ بن نوفل کے پاس گئے. ورقہ بن نوفل نے پھر وہی تسلی دی کہ بے شک تمہارے پاس وہی جبریل آئے ہیں جو ان کے پاس آئے تھے, موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے تھے. اس کے بعد ایک اور چیز جہاں انہوں نے بڑی تفصیل کے ساتھ بتایا کہ کچھ دنوں تک وحی بند رہی, پہلی وحی کے بعد کچھ دنوں تک وحی بند رہی. لوگوں نے طرح طرح کی باتیں بھی کہیں. اب کتنے دن بند رہی تو شیخ نے یہاں لکھا بڑی تفصیل کے بعد کہا کہ وحی کا جو بند ہونا وہ 10 دن سے زیادہ نہیں تھا, بڑی لمبی مدت نہیں تھی, ایک 10 دن کی مدت تھی جس میں وحی بند ہوئی. اور وہ کہتے ہیں کہ میں جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وحی بند ہونے کے بعد جب پہلی وحی آئی تو اس کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ میں چلا جا رہا تھا, وہی فرشتہ دوبارہ آیا جو میرے پاس غار حرا میں آیا تھا, آسمان اور زمین کے درمیان یہ کرسی پر بیٹھا ہے, یہ دوسری بار وحی بند ہونے کے بعد دوسری بار. اور کہتے ہیں پھر دوبارہ میں اپنے گھر آیا, پھر ڈرا ہوا تھا, گھر والوں سے کہا کہ مجھے چادر اڑا دو, جیسے وہ آیتیں نازل ہوئیں یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فہجر, یہ آیتیں نازل ہوئیں. تو یہ دوسری بار وحی کی بندش کے بعد تھا. تو اس کے بعد ایک اور چیز انہوں نے یہاں پیش کی ہے وحی کے اقسام کے بارے میں. وحی اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرشتے کے واسطے سے اللہ کے نبی تک جو پہنچتا ہے اسے وحی کہتے ہیں. جیسے میں نے بتایا کہ وحی کے کئی اقسام ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرشتے کے ذریعے جو میسیج اللہ کے نبی تک بھیجتے ہیں اس کو وحی الہی کہتے ہیں. کئی ٹائپ اس کے ہیں, انشاءاللہ اسی ٹائپ کے بارے میں کل کے درس میں ہم اس کو سنیں گے. تو ہمارے احباب نے چاہا کہ کچھ سوالات کیے جائیں تاکہ معلوم ہو کہ ہم سب ساتھ ہیں. کیا مطلب صاحب ہم لوگ ساتھ ہیں, کہ ایسا نہ ہو کہ اکیلے ہی چلا تھا جانب منزل مگر میں اکیلا ہی چلا جا رہا ہوں, ایسا نہ ہو. تو کچھ سوالات ہمارے ساتھ ہیں تو انشاءاللہ میں دیکھوں گا کہ ایسا سوال جو تھوڑا مشکل بھی ہو تھوڑا آسان بھی ہو, ہاں تو ہمارے کوئی اگر جواب دیتے ہیں تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ سارے جواب دیں گے, اس لیے کہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے جو ہم سب جاننے کی کوشش کرتے ہیں, جس کا بڑا ثواب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو ہم جانیں گے اور اس کے مطابق عمل کریں گے. تو پہلی چیز جو ہم نے سنا تھا شروع سے, بہت ساری باتیں ہم نے سنی, تو ایک چیز اس میں ایسا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
کو جو دودھ پلایا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جس عورت نے دودھ پلایا تھا تو کون بولیں گے وہ میرے بولنے سے پہلے وہ خود بول رہے ہیں ماشاءاللہ تو وہ کون تھی حلیمہ سعدیہ حلیمہ سعدیہ تو آپ خود آپ تو انشاءاللہ بارک اللہ فی اللہ تعالی علم میں برکت دے یہ چھوٹی چیزیں ہیں لیکن یاد رکھنی چاہیے حلیمہ سعدیہ کا ہم نے نام جانا لیکن ساتھ ساتھ ساری باتیں آپ کے ذہن میں ہوں کیسے حلیمہ سعدیہ مکہ آئی تھی ان کی نیت کیا تھی کوئی بچہ نہیں ملا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ملے جو یتیم تھے شوہر نے کہا کہ چلو اسی بچے کو لے چلتے ہیں کیسے کیسے معجزات ہوئے اور وہ ان کے ساتھ جو گدھی تھی وہ آتے ہوئے کیسے تھی جاتے ہوئے کیسے تھی جانے کے بعد ان کے ہاں کیسے کیسے معجزے رونما ہوئے کھیتیاں لہلہانے لگی اور اونٹوں کے تھنوں میں دودھ آ گیا بکریوں کے تھنوں میں دودھ آ گیا کیسی رحمت کی بارش ہونے لگی یہ ساری باتیں آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے بارک اللہ فیکم تو اسی طرح ایک اور چیز ہمارے ساتھ ہے جس کے بارے میں ہم کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس تاریخ کو پیدا ہوئے تو وہ تاریخ کیا ہے میں پوچھ رہا تھا ان سے تو یہ 12 ربیع الاول اب پھر 9 بولے اچھا ٹھیک ہے 9 بولے ماشاءاللہ آپ کھائیں یا بچوں کو کھلائیں آپ نے سوچا ہاں نہیں 9 ربیع الاول صحیح کیا ہے 9 ربیع الاول ہے لیکن ایک اور بھی سوال میں کر لوں تو پھر مشکل ہے تو کہ 9 ربیع الاول انگلش ڈیٹ کیا پڑتی ہے اپریل ہاں تو یہ بھی یاد ہونا چاہیے 20 یا 22 اپریل 20 یا 22 اپریل جیسے کہتے ہیں سلیمان منصور پوری رحمہ اللہ نے اس کو اپنی کتابوں میں لکھا ہے ایک اور چیز جس کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ یہ جو واقع فیل جو ہے واقع فیل تو اس ہاتھی کے اس واقعے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ساری چیزوں کا تذکرہ کر دیا تو ہم جانتے ہیں اَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِأَصْحَابِ الْفِيلِ اَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ تو اس کا جو نام تھا جو آیا تھا اللہ کے گھر کو ڈھانے کے لیے اس کا نام آپ بولیں گے بیٹا ہاں کون بولے اچھا عمران صاحب بولے کون بولے آپ بولے فرسٹ آپ بولے اچھا میں سنیا نہیں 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 ماشاءاللہ تو وہی میزبان ہے میزبان ہی وہی ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ابرہ ہاں ابرہ جو یہ تھا ابرہ پورا نام اس کا ہے ابرہ صباح حبشی جو وہاں کا یمن کا گورنر جنرل تھا اس کی یہ بری خواہش تھی کہ سارے کعبیت کیوں جاتے ہیں ہم ایسا کچھ بنائیں کہ سارے لوگ ادھر آئیں تو اس کی یہ کوشش انہوں نے کی یہ کوشش کبھی بھی نہیں کرنی چاہیے اللہ کی گھر کی عظمت اپنی جگہ ہوتی ہے اس عظمت کو پامال ہونے نہیں دینا چاہیے تو اسی طرح ایک اور چیز جس کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ عبد المطلب نے زمزم کا کنواں کھودا اس کے پیچھے کیا سبب تھا کیا کارن تھا کیوں انہوں نے کھودا یہ کوئی بتا سکتے ہیں نہیں نہیں کیوں کھودا خواب کون بولے ہیں اچھا ماشاءاللہ خواب میں ان کو بتایا گیا کیا ہے کیا بتایا گیا خواب میں بتایا گیا کہ وہ زمزم کا کنواں کھودیں زمزم کا کنواں کھودنے کی ضرورت اس لیے پڑی کہ جرہم نے جاتے جاتے زمزم کا کنواں کیا کر دیا تھا بند کر دیا تھا خواب میں انہوں نے دیکھا دوبارہ انہوں نے کھودا ایک اور چیز جو میرے پاس ہے ماشاءاللہ کچھ دور چلے جاتے ہیں ادھر بھی کچھ لوگ ہیں ہمارے بھائی ماشاءاللہ ابن الذبیحین کس کا ٹائٹل ہے
किस क्या बोलते हैं इब्न ज़बीहैन माशाल्लाह। तो आप जरा डिटेल में बोलिए ना दो कौन है इब्न इस्माइल सलाम और कि नहीं एक तो इस्माइल सलाम अब्दुल्ला अब्दुल्ला देखा आपने दो हैं एक इस्माइल सलाम एक अब्दुल्ला दोनों को मिलाकर कहा कि मैं इब्न ज़बीहैन का बेटा हूं दो ज़बीहैन का बेटा हूं। बाकी सारी बातें आपको याद हैं कि कैसे वो अब्दुल्ला को उन्होंने नजर मानी कि 10 बेटे मेरे हट्टे कट्टे हो जाएं तो एक बेटे को अल्लाह की राह में कुर्बान कर दूंगा और जब कुर्बान करने की नीयत पर चले तो कैसे उन्होंने कहा कि 10-10 ऊंट डालते गए और फिर खुरा निकालते गए कहां तक पहुंचे 100 ऊंट के बाद अब्दुल्ला बच गए और वो उनको इब्न ज़बीहैन का लकब मिल गया जैसे हम कहते हैं। उसके बाद एक और चीज हमारे साथ है आप बोलेंगे माशाल्लाह एक है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्दा अमजद हाशिम का माना कोई बोल सकते हैं कितने कौन क्या बोले हमारे आप लोग भी कभी खिलाए हैं कोशिश कर तो मैं कभी बोलता हूं अब हम लोग आते हैं मस्जिद को आते हैं वाटर बॉटल जो रहता है एक हम लोग दो सफ बांटते हैं अगर अल्लाह ने आपको दिया है तो आप आते आते दो पानी के दो ला लें लाकर आप बाहर रख दें लोग पियेंगे आपको सवाब मिलेगा। हाँ ये जरूरी हाँ और ये जरूरी नहीं है कि हम जहां जा रहे हैं कि आप मुतवल्ली साहब से कह दें कि भाई हम भी किसी दिन पानी पिलाना चाहते हैं हम भी किसी दिन गंजी का खर्चा लेना चाहते हैं। तो एक और बात हमारे साथ थी कि हाशिम के पास दो काबितुल्लाह की खिदमात आई थी दो तरह की खिदमात आई थी एक कौन बताएंगे अरबी में बताओ उसका नाम अरबी में बोलेंगे जरा डिफिकल्ट मुश्किल सवाल है कोई बताएंगे बोलो बेटा एक बोले सिखाया और एक रिफादा क्या रिफादा नहीं रिफादा और एक कौन बोले क्या बोले रिफादा बोले रिफादा बोले माशाल्लाह रिफादा और सिखाया रिफादा क्या है मेहमान नवाजी रिफादा क्या है मेहमान नवाजी सिखाया पानी पिलाना। काबतुल्लाह अल्लाह का घर है हमेशा याद रखें अल्लाह के इन घरों की जितनी हम खिदमत करेंगे अल्लाह हमारे घरों में खैर बरकत बाकी रखेगा अल्लाह के घरों की जितनी खिदमत हम करेंगे अल्लाह हमारे घरों में खैर बरकत बाकी रखेगा। तो इस तरह से ये दोनों खिदमात थे जो उन लोगों को मिले थे। और इसी तरह एक और चीज़ जो हमारे साथ यहाँ मौजूद है इंशाल्लाह और कितने हैं दो तीन सवाल हम लोग कर सकते हैं माशाल्लाह बहुत लंबा है। तो एक आप लोग बता सकते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मतलब जाहिलियत के ज़माने में जैसे एक बात यहां इन्होंने नकल की है उनके अंदर जो बुराइयां थी बड़ी बड़ी बुराइयों में से एक दो बुराइयां जो जाहिलियत के जमाने में थी क्या होती थी आप सब जाहिलियत के जमाने में शराब और जिना ये दो बड़ी बुराइयां थी जो उस जमाने में होती थी। तो जैसे हमने कहा लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कभी हाथ लगाया कभी हाथ नहीं लगाया। शराब के उस माहौल में अल्लाह ताला ने ऐसी हिफाजत की कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस इससे बहुत दूर रहे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी उसके करीब नहीं गए जैसे सीरत की बाकी इसमें हमको मिलता है। एक और बात जो हमारे साथ है जाहिलियत के ज़माने में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मतलब नबी बनाए जाने से पहले की बात तो कुरैश के लोगों के अंदर क्या एक तरह का तरफ़ था अपने आप को क्या वो समझते थे उसकी वजह से दो काम वो अजीब तरह करते थे। तो कोई बता सकते हैं कुरैश क्या क्या मक्के में क्या क्या उनके ये था कौन बताएंगे नहीं एक आदमी कोई एक करेक्ट बोलू मैं
नहीं नहीं मैं ये बता दो गलत क्या करते थे हा? पुतले बन नहीं और एक ना माशाल्लाह एक होगा तीन बातों में से एक हो गया भाई क्या बेटा मीना हाँ दो भी हो गए यल्ला हो गए कि मैं तो जैसे हम लोग बोले कि मक्के के जो लोग थे कुरैश के लोग कुछ काम थे जो करते थे जी एक बच्चा माशाल्लाह याद है माशाल्लाह एक हज में मीना तक वो अरफात तक जाते नहीं थे मशा रह रहा मुज़दलिफा से वापस आते थे बोले मक्के के बाहर हम लोग नहीं जाएंगे दूसरा उन्होंने कहा कि वो नंगे तवाफ जो भी आता था उनके कपड़े पहन के तवाफ करना होता कपड़े नहीं तो नंगे तवाफ करना एक और बात भी थी जो मैं चाह रहा था कि कोई बोलेंगे कि वो घर के दरवाजे से नहीं दाखिल होते थे पीछे से दाखिल होते थे एहराम की हालत में जब आते तो ये कुरैश की हालत थी जो जाहिलियत के ज़माने में वो लोग करते थे इंशाअल्लाह कल हमारे साथ जो बात है आपको याद होगा ऐसे ही कुछ सवाल होंगे बस हंसते हुए हम अल्लाह के नबी की सीरत को पढ़ लें ये मकसद है इसके अलावा कोई मकसद नहीं है इसमें हम लोग चाहते थे कि ऊपर हमारी बहनें भी हैं वो लोग आपस में ऐसा सवाल जवाब वो भी कर ले सकते हैं अल्लाह ताला हमारी बहनों को माओं को और इल्म अता फरमाए तो इंशाअल्लाह कल के दर्स में हम लोग वही के बारे में पढ़ेंगे कि वही जब नादिल होती थी तो कितने टाइप से होती थी सबसे भारी सबसे मुश्किल वही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर वही इलाही कौन सी थी उसका जिक्र उन्होंने किया है इंशाअल्लाह कल के दर्स में हम सुनते हैं याद रखें कल से फिर शुरू करें आप अगर नोट है तो नोट में लिख लें जो बातें हम कहते हैं वही से फिर सवालात होंगे कल के सबक से फिर जो हम लोग सवालात करेंगे अल्लाह ताला जो कुछ हम सुनते हैं अमल करने की तौफीक दे ऐ इलाहुल आलमीन ये तेरे नबी की सीरत है जिसको जानने के लिए हम यहाँ जमा हैं ऐ अल्लाह तेरे नबी की शफात सिफारिश हम सबको अता फरमा आमीन वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।